तैयबा गुल साहिबा थी, उन्होंने पीएम पोर्टल, साबका हुकूमत के पीएम पोर्टल के ऊपर अपनी कंप्लेन दर्ज कराई और उसके बाद पीएम ऑफिस ने उनसे राब्ता किया और पीएम ऑफिस ने राब्ते के बाद उनको पीएम ऑफिस बुलाकर उनके मुताबिक 18 दिन वजीर आजम हाउस में अगवा करके अबडक्शन करके उनको वहां रखा। वफाकी काबीना का तैयबा गुल के इल्जामात की तहकीकात का फैसला। तहकीकात के लिए आजाद और शफाफ कमेटी बनाने की मंजूरी दी गई। वफाकी वजीर इत्तलात की मीडिया को ब्रीफिंग, कहा तैयबा गुल को 18 रोज तक वजीर आजम हाउस में महबूस रखा गया। इमरान हुकूमत ने चेयरमैन नैब को ब्लैकमेल किया, एक पूरे इदारे को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल किया। काबीना ने वफाकी वजीर कानून आजम नजीर तारड़ को कमेटी का जाब्ता बनाने की हिदायत कर दी। मरियम औरंगजेब ने कहा कि वफाकी काबीना में सुप्रीम कोर्ट के फैसले का खैर मकदम किया गया। साबित हो गया गुज़िश्ता इमरान हुकूमत ने आइन शिकनी की, तफसीली फैसले ने तमाम हक़ाइक़ अयां कर दिए। मरियम औरंगजेब की न्यूज कॉन्फ्रेंस। वफाकी वज़ीर इत्तलात ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला संगे नींद की हैसियत रखता है। अदालत ने इमरान खान को आइन शिकनी का मुर्तकिब करार दिया। जब चढ़ते हैं तो 50-50, 60-60 रुपए और 100-100 रुपए चढ़ते हैं, और जब नीचे आते हैं तो 20 और 30 रुपए। तो इसका क्या मतलब हो गया? 18 रुपए या 20 रुपए कम करके ये कोई कमी नहीं है, ये आवाम के साथ एक मजाक है खुला। आलमी मंडी में जिस तरह ये रेट कम हुए तो यहाँ पे भी उस तरह रेट होना चाहिए। अवाम का पेट्रोल की कीमत में मजीद कमी का मुतालबा, कहा पेट्रोल की कीमत 150 रुपए तक लाई जाए। साथ ही किराए और अशिया खुरोनोश की कीमतों में कमी का मुतालबा। अवाम ने कहा पेट्रोल महंगा हुआ तो चीजों की कीमत बढ़ाई गई, हुकूमत अब किराए और चीजों की कीमतें भी कम कराए। ऑल पाकिस्तान पब्लिक ट्रांसपोर्ट ओनर्स ने लाहौर में किरायों में 10% कमी का ऐलान कर दिया। हमारे तमाम पोलिंग स्टाफ की तरबियत मुकम्मल हो चुकी है। सिक्योरिटी प्लान तरतीब दिया जा चुका है हर एक डिस्ट्रिक्ट में। बैलेट पेपर्स की छपाई का काम मुकम्मल हो चुका है और ये मुताल्लिका रिटर्निंग ऑफिसर्स के पास पहुंच चुके हैं। 40 लाख वोटर्स थे, हमने रीवेरीफाई करा है सारे के सारे। पंजाब ज़िमनी इलेक्शन के लिए इंतजाम मुकम्मल कर लिए। बैलेट पेपर्स की छपाई का काम मुकम्मल हो चुका है। इलेक्शन कमिश्नर पंजाब सईद गुल की न्यूज कॉन्फ्रेंस, कहा एक दिन कबल तमाम मटेरियल पहुंचा दिया जाएगा। शेड्यूल के ऐलान के बाद फहरिस्तों में कोई तब्दीली नहीं हुई। एक गलती की वजह से फहरिस्तें दोबारा चेक कराई। 40 लाख वोटर्स को दोबारा वेरीफाई किया गया। पंजाब में ज़िमनी इलेक्शन के लिए मुहिम आज रात 12 बजे खत्म हो जाएगी। लाहौर के 7 हल्कों में रेंजर्स तैनात की जाएगी। पंजाब के 20 हल्कों में इतवार को ज़िमनी इलेक्शन हो रहे हैं। मुझे पूरी इस्टेब्लिशमेंट से तो कह के इलेक्शन गैर जानबदार होंगे, लेकिन अगर किसी ने धांधली की तो इसका सबसे ज्यादा नुकसान एस्टेब्लिशमेंट को होगा। इस पुलिस की तो कोई औकात नहीं है पाकिस्तान में। शेख रशीद का कहना है कि एस्टेब्लिशमेंट से तवक्का है कि इलेक्शन गैर जानिबदार होंगे। इमरान खान का बयानिया चोरों और लुटेरों के खिलाफ है, हुकूमत पर भी तनकीद। शेख रशीद बोले, उन्होंने कहा कि वोट को इज्जत दो लेकिन लोटों को इज्जत दे दी। हुकूमत में हिम्मत है तो इमरान खान को पकड़ कर दिखाए। मुल्क में पुलिस की कोई औकात नहीं। हुकूमत ने मॉडल टाउन केस के मुलजिम को डीसी और डीजी एंटी करप्शन लगा दिया। वज़ीर दाखिला राना सना से चीफ इलेक्शन कमिश्नर का फोन पर राबता। ज़िमनी इंतखाबात के दौरान सिक्योरिटी इंतजामात पर तबादला ख्याल। वज़ीर दाखिला ने सिक्योरिटी का जायजा लेने के लिए इजलास तलब कर लिया। पंजाब के ज़िमनी इंतखाब में धांधली के खतरनाक नताइज होंगे। इमरान इस्माइल ने खबरदार कर दिया, कहा पूरी कौम इमरान खान के साथ है। सिंध में हालात को खतरनाक समत में ले जाया जा रहा है। लिसानियत से बचना बहुत जरूरी है। हमाद अजहर बोले, वज़ीर दाखिला हमारे लोगों को धमका रहे हैं। पूरे इलेक्शन में नून लीग नजर नहीं आ रही। पंजाब के कारकुनान पोलिंग स्टेशन पर पहरा देंगे। तख्ते लाहौर की जंग तहरीक इंसाफ आज चक झुमरा में सियासी ताकत का मुजाहरा करेगी। जलसे की तैयारियां जारी। इमरान खान खिताब करेंगे। नून लीग आज मुल्तान में पावर शो करेगी। मरियम नवाज जलसे से खिताब करेंगी।
بلوچستان کے وسیع رقبے میں موسلادھار بارشوں نے پھر تباہی مچا دی. بیلا میں قومی شاہراہ سیلابی ریلے میں بہہ گئی. کوئٹہ کراچی ٹریفک معطل. ہب میں سیلابی پانی گھروں میں بھی داخل. جھل مکسی میں نشیبی علاقے زیر آب آ گئے. ندی نالوں میں طغیانی. بجلی کا نظام درہم برہم. کراچی کے مختلف علاقوں میں بوندا باندی، رات گئے گرج چمک اور آندھی کے ساتھ کئی علاقوں میں بارش. آج بھی مزید بارش کا امکان ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق سسٹم سندھ پر موجود ہے. کراچی، حیدرآباد، ٹھٹہ، ودین، میرپور خاص، عمرکوٹ اور تھر پاکر میں گرج چمک کے ساتھ بارش ہو سکتی ہے. نشیبی علاقے زیر آب آنے کا خدشہ. کراچی میں سوراب گوٹ پر ہنگامہ آرائی کے الزام میں مزید 15 افراد گرفتار. حراست میں لیے گئے افراد کی تعداد 175 ہو گئی. پولیس کے مطابق مسلح افراد نے گاڑی کو آگ لگائی. پولیس نے گرفتار اور مفرور ملزمان کے خلاف مقدمات درج کر لیے. گزشتہ روز سوراب گوٹ پر کئی گاڑیوں کو آگ لگا دی گئی تھی. حیدرآباد میں شہری بلال کاکا کے قتل کا ملزم مقامی عدالت میں پیش. ملزم شہسوار کو مزید 7 روزہ ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا گیا. شہری بلال کاکا عید کے دوسرے دن ہوٹل پر لڑائی کے دوران جاں بحق ہو گیا تھا. بلال کے قتل کے بعد سندھ کے مختلف شہروں میں احتجاجی مظاہرے ہوئے تھے. مقتول بلال کاکا کی پوسٹ مارٹم رپورٹ آج نیوز کو موصول ہو گئی، جس کے مطابق بلال کاکا کی موت سینے پر چوٹ اور پھیپھڑے متاثر ہونے کے باعث ہوئی. بلال کے سینے، کمر اور سر پر چوٹ کے نشانات ہیں. سوشل میڈیا پر غیر اخلاقی مواد، ہراسانی اور کردار کشی کی اجازت نہیں ہوگی. حکومت کا ملوث افراد کے خلاف کریک ڈاؤن کا فیصلہ. DGFIA کو ہدایت جاری کر دی گئی. پیکا ایکٹ 2016 میں ترمیم کے لیے ورکنگ گروپ بھی بنایا جائے گا. وزیر داخلہ کی زیر صدارت اجلاس میں اہم فیصلے کر لیے گئے. رانا ثنا نے کہا شہریوں کی عزت نفس کا تحفظ حکومت کی ترجیح ہے. شکایات درج کرانے کے لیے FIA نے رابطہ نمبرز بھی جاری کر دیے. ٹرینڈ بنا دینا ہے کہ ان کو بھی پتا ہے کہ ملک اور خان کے ساتھ غداری ہوگی. میں نے آپ کو کہنا تھا مجھے اور جو وہ برا ہے نا اس کے بارے میں بہت انہوں نے گند اڑانا ہے. وہ بھی آپ نے لنک کر دینا ہے کہ ہمیں پتا ہے کہ یہ غدار کون کر رہا ہے. عمران خان کی اہلیہ بشرا بی بی کی مبینہ آڈیو لیک کی تحقیقات کے لیے اسلام آباد میں درخواست دائر. درخواست میں کہا گیا ہے کہ عمران خان کی اہلیہ اور ارسلان خالد کو عدالت میں بلایا جائے. FIA فورنسک تحقیقات کرے. مبینہ آڈیو درست ثابت ہو تو سخت کارروائی کی جائے. آڈیو لیک کرنے والوں کے خلاف بھی کارروائی کی استدعا. درخواست وکیل آصف گجر کی جانب سے دائر کی گئی. شیخ رشید کی اینٹی کرپشن لاہور میں طلبی کی نوٹس کے خلاف سماعت. لاہور ہائی کورٹ نے شیخ رشید کو ہراساں کرنے سے روک دیا. ڈائریکٹر ویجیلنس اینٹی کرپشن ریکارڈ سمیت طلب. سماعت 27 اگست تک ملتوی. شیخ رشید نے میڈیا سے گفتگو میں کہا سودا ہوا اور نہ ہی رجسٹری ہوئی. جنہیں زمین دی انہوں نے 90% رقم نہیں دی. رانا ثنا کے کہنے پر انہیں اینٹی کرپشن نے بلایا. 27 تاریخ کو عدالت میں ریکارڈ کے ہمراہ پیش ہونے کا اعلان. فرح خان کی کمپنی کو غیر قانونی پلاٹ ٹرانسفر کی تحقیقات. اینٹی کرپشن فیصل آباد کی ٹیم کا فرح خان کے گھر پر چھاپا. ذرائع کے مطابق ملزمان کو مقدمے میں اشتہاری قرار دینے کی کارروائی کا آغاز کیا جائے گا. وزیر اعظم شہباز شریف کا شہید لیفٹیننٹ کرنل لائف میک کو خراج عقیدت. کہا شہید کی قربانی رائے گاہ نہیں جائے گی. دہشت گردوں کو عبرت کی مثال بنائیں گے. لیفٹیننٹ کرنل لائف مرزا کو ان کے کزن عمر جاوید کے ہمراہ 12 اور 13 جولائی کی رات زیارت کے قریب سے اغوا کیا گیا تھا. فورسز نے دہشت گردوں کو گھیرا تو انہوں نے گولی مار کر لیفٹیننٹ کرنل کو شہید کر دیا. ISPR کے مطابق آپریشن میں 2 دہشت گرد مارے گئے. مخفی عمر جاوید کی بازیابی کے لیے آپریشن جاری ہے.
لاہور میں تشدد سے جاں بحق کمسن گھریلو ملازم کامران کے قتل کے مرکزی ملزم گرفتار. پولیس کے مطابق ملزم ابو الحسن کو بہاولپور سے گرفتار کیا گیا. ملزم نے باغبان پورا میں آستانہ بنا رکھا ہے. بچوں کا والد ملزم کا مرید ہے. ملزم کا کہنا ہے کہ بچوں کے والد نے اپنی 13 سالہ بیٹی سے شادی کروانے کا وعدہ کیا تھا. کامران نے پیسے چرائے، اس لیے تشدد کیا. ملزم نشہ کرتا ہے اور منشیات کے کئی مقدمات میں سزا یافتہ ہے. چارسدہ میں 4 سالہ مریم کے قتل کا ڈراپ سین. قاتل بچی کا باپ عبید اللہ نکلا. اعلی قتل برآمد. ملزم 3 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے. مریم کی لاش عید کے تیسرے دن دریا کے کنارے سے ملی تھی. بچی کو گلا کاٹ کر قتل کیا گیا تھا. خون سفید ہو گیا. اورکزئی میں بھائی نے فائرنگ کر کے 2 بہنوں کی جان لے لی. بھابھی زخمی، اسپتال منتقل کر دیا گیا. واردات کے بعد ملزم فرار. کوئٹہ کے دارالنعمان سے 3 لڑکیوں کے لاپتہ ہونے کا واقعہ. پولیس نے 2 لڑکیوں کو گرفتار کر لیا. لڑکیاں کوئٹہ سے فرار ہونے کی کوشش کر رہی تھیں. تیسری کی تلاش جاری ہے. بھارت اور سعودی عرب میں منکی پاکس وائرس کا پہلا کیسز سامنے آ گئے. بھارتی حکام کے مطابق متاثرہ شخص متحدہ عرب امارات سے وطن واپس آیا. سعودی وزارت صحت کا کہنا ہے کہ متاثرہ شخص بیرون ملک سے آیا. اٹلی میں سیاسی و معاشی بحران شدت اختیار کر گیا. اتحادیوں سے اعتماد کا ووٹ نہ ملنے پر وزیر اعظم کا مستعفی ہونے کا فیصلہ. ماریو دراگھی نے استعفی صدر کو بھیج دیا. صدر نے استعفی مسترد کر دیا. تھائی لینڈ میں ہاتھی کا بچہ گڑھے میں گر گیا. ہتھنی بچے کو گڑھے نہ نکالنے پر ذہنی تناؤ کا شکار ہو کر بے ہوش ہو گئی. ریسکیو ٹیم نے بچے کو گڑھے سے نکال لیا. اور فرانس کے قومی دن کے موقع پر پیرس میں مختلف تقریبات. ملٹری پریڈ میں عسکری قوت کا مظاہرہ. صدر ایمانوئل میکرون نے پریڈ کا معائنہ کیا. متعدد مقامات پر آتش بازی. آسمان رنگ برنگی روشنیوں میں نہا گیا.